ارشد رائی دا فرق نہ پائے جیڑا مرشد سب پڑھاوے دم دم نال بقا جدول یار اتی ول کعبہ نت عاشق سجدے کر دے ماہی واجو خالی مکہ جتھے عاشق قدم نہ تر دے گھر ویکھن گھر والا نہ ویکھن ایویں حاجی پینڈے کر دے چھاڑیا
कुछ पहचाने किस तरह जे कोई कामल अकमल मुकम्मल मर्द पीर मिल जाए ते फिर इंदी इस हस्ती दा मुतालिया करा देवे ते फिर अपना पहचाने जाए लेकिन जे आप भी हो ये लग पहले को पीर भी फड़िया बेकार हो गए बेटा जरा इधर हो जाओ जे आप भी हो ये लग पहले اگو پیر بھی پھڑیا بیکار ہوئے پھر سمجھ لو سنے مرید مرشد میرا گرد یا دل شکار ہو جائے اور کرنا ہے کچھ ہوئے دا منوس بلا دا پکڑ دیئے جیڑا حشر سے کھڑا تیار ہوئے سید فقیر علی شاہ یار نے تو سب کہنا مار کیا
چلو تسی آن دیج میں ٹھیک ہے پڑھ لینے لیکن بڑے اللہ دا کیا کلنگ ہے یہ رابطہ دیدار ہوں میں آپ فرمان لگے آجی تیرے پچھے پڑھنے جو سانو لپنا دی سب تیرا سر لانگ ہے یا فقیر مگر لگ کے تیرا سر سڑک دی پڑھ دی لانگ دی سانا سر لانگ ہے او جی تسی آؤ تے سی گئے چار رکعت نماز صلاح میں بڑی اسلام گرا فرمان لگا بھی نظر نہیں آیا جی قرآن جو گا فرماؤ لو کہ ناظر قرآن نے بڑی گل کرنے تے ناظر کے قرآن کا سبق کسی نے بھی نہیں دیتا کڑ سوچ گیا سر قرآن دا دل کڈیا اپنے پڑھی آپ فرماؤ لو کہ ایتھے بھی ہے جی ایتھے بھی آپ فرماؤ لو کہ میں اول تو لے کے اخیر تک سوچ گیا سر غلط پڑھی ہوندا تے کیڑے دے اندر ایتھے غلط پہ پڑھ گیا دس کتے پینڈ اکھ لگا یا سر تسی میر تسی میر रे रब नू लब दे कई मर गए बहु पकड़ के किसे ना दसे आए गंगा गोदावरी तीर्थां ते कोठा पा के किते ना वसे आए अंजीर फुरकान तुरेत जंबूर अंदर चौवा वेदा दे विच ना फसे आए रब दूर जाता लोका दूर खाने सैयद फकीर निशाने पर خبر کسی کسی کو ہے کہ بندے میں ہے خدا بے صورتی ہے صورت میں راہب کو کیا پتا اس کی تلاش میں ہم بھی لیل و حرم گئے آخر خدا بے انشاء اس بت میں آئی فرق نہیں میم اور الف میں ہے ایک نقطے کا پھیر سارا ہے ایک نقطے کا پھیر سارا تے ہے کہ ہے شان مرشد قرآن سارا ہے شان مرشد قرآن سارا کوئی نہیں میرے پیر جیسا ہے شان مرشد قرآن سارا کوئی نہیں میرے پیر جیسا ہے شان مرشد قرآن سارا کوئی نہیں ایک مسجد
ਉਹ ਨਾ ਸਾਂਝੀ ਮਸਜਿਦ ਮੱਤੀ ਗੁਲੀਆਂ ਉਤੋਂ ਪਈ ਲੜਾਈ ਡਾਂਗ ਦੋਹਾਂ ਦੀ ਛੱਤੀ ਸੁਣ ਕੇ ਡੋਲਾ ਪਿੰਡ ਤੇ ਆ ਗਏ ਖਲਕਤ ਨਾ ਜਾਵੇ ਛੱਤੀ